جو پابند کھڑا ہے بازار میں غیرت کا، بازار میں غیرت کا خدا بند کھڑا ہے، کون ہے کڑیوں میں جو پابند کھڑا ہے اور کا
پابند کھڑا ہے. Yeah.
پابند کھڑا ہے. یہ کون ہے کڑیوں میں جو پابند کھڑا ہے؟ بازار میں غیرت کا، بازار میں غیرت کا خدا بند کھڑا ہے. کون ہے کڑیوں میں جو پابند کھڑا ہے؟ بابا قضا کے